अस्सलाम वालेकुम जी, फारा भट्ट आपकी खिदमत में हाजिर है। आप देख रहे हैं पाकिस्तान खबर टीवी। नाज़रीन, क्या आपने इब्राहिम तुरारे का नाम सुना है? आप लोगों में से महज चंद एक लोग होंगे जिन्होंने इब्राहिम तुरारे का नाम सुना होगा, बाकी सब ने ये नाम यकीनन नहीं सुना होगा। और लेकिन आने वाले वक्त में आप सब इस नाम से हम आहंग होंगे और आपको पता होगा कि इब्राहिम तुरारे एक ऐसा इंसान है जो वादा करता है वो पूरा करता है, और ना सिर्फ वो वादा पूरा करता है बल्कि अपने कौलो फेल का बड़ा पक्का है। अपने कौलो फेल से बढ़ के वो बात पूरी करता है। मैं बात कर रही हूँ अफ्रीका से ताल्लुक़ रखने वाले एक इंसान की, एक ऐसे हुक्मरान की जो कि बहुत ही ज़्यादा दलेर होने के साथ साथ ज़हीन है। अफ्रीका का मोस्टली एक पर्सपेक्टिव है हमारे जहन में कि अफ्रीका एक बहुत बड़ा बरे आज़म है जहाँ के लोग पढ़ना लिखना नहीं जानते, और जहाँ गुर्बत है, जहाँ इफलास है, जहाँ एड्स है, जहाँ के लोगों को तमीज़ नहीं है कि वो एक पढ़े लिखे मुआशरे में उठ बैठ सके, जहाँ के लोगों को हाइजीन का ख्याल नहीं है। ये सब हमारे पर्सपेक्टिव है, हम सब की यही सोच बन चुकी है कि ऐसा ही है। और अफ्रीका में तालीम की कमी है, अफ्रीका में मैनर्स की कमी है, अफ्रीका के लोगों को उठने बैठने का ढंग नहीं है और वो पढ़ना लिखना चाहते भी नहीं है। हम सब ये सोचते हैं, जबकि आप लोगों की इसी सोच को आज मैं गलत साबित करने के लिए आपको एक ऐसे इंसान की कहानी सुनाने जा रही हूँ जिसने अपनी ज़िंदगी को सबके लिए एक ऐसी मिसाल बनाया है कि हम सब उससे सबक सीख सकते हैं। अफ्रीका के एक बहुत ही छोटे से मुल्क की ये बात है जिसका नाम है बुर्किना फासो, और आप लोगों को यकीनन इस मुल्क का नाम नहीं पता होगा, लेकिन हर छोटे मुल्क की तरह, हर छोटे मुल्क की कहानी की तरह इस मुल्क की भी कहानी है। इस मुल्क की कहानी ये है कि यहाँ की आबादी 2 करोड़ की यहाँ की आबादी है, और ये बिल्कुल कोंगो की तरह ही छोटा सा मुल्क है अफ्रीका का एक, और जहाँ पे हम ये देखते हैं कि सोने की कानें मौजूद हैं, जहाँ पे हम देखते हैं पेट्रोलियम भी है, जो कि खुश्क एक मुल्क है, और लेकिन वहाँ के लोगों के पास खाने को रोटी तक नहीं है, जहाँ के लोगों के पास वसाइल नहीं है, जहाँ के लोगों के पास ज़िंदगी गुजारने का ढंग ही नहीं है। ये एक ऐसा मुल्क है। तो यहाँ एक 34 साल पहले यहाँ एक बच्चा पैदा हुआ जो कि एक गरीब घराने में पैदा हुआ, और उसके वालिद जो थे वो सोने की कान में काम करते थे, और वो सोने की कान में इतने वसाइल नहीं थे, बहुत बुरे हालातों में वो रह रहे थे, गुजर बसर कर रहे थे। लेकिन एक दिन अचानक सोने की कान में धमाका हुआ और उसके जो वालिद हैं वो चल बसे, और बच्चे ने बड़े तंग हालात में, बड़ी पुसर मुर्दगी की हालत में जो है वो ज़िंदगी का गुजर बसर किया। और इसके अलावा लेकिन साथ साथ उसने तालीम हासिल की, वो स्कूल गया, वो कॉलेज गया, उसके बाद उसने आर्मी ज्वाइन की। आर्मी ज्वाइन करने के बाद वो कैप्टन के ओहदे पर फाइज हुआ और अपनी ड्यूटी बड़े ही अच्छे तरीके से सर अंजाम दी। लेकिन अफ्रीका के मोस्टली मुल्कों की तरह यहाँ भी सोने की बहुत सी कानें मौजूद थी जिसके ऊपर बरतानवी हुकूमत इजारादारी थी, और वो वहाँ से सोना निकाल कर अपने मुल्क भेजते थे। जबकि जिस मुल्क में सोना है, इतने बड़े सोने के ज़खायर मौजूद है, वहाँ के लोगों के पास ज़रूरियात ज़िंदगी नहीं थे, वहाँ के लोगों के पास एजुकेशन ही नहीं था, वहाँ के लोगों को नहीं पता कि हाइजीन क्या होती है, वहाँ के लोगों को नहीं पता कि बीमारियों से किस तरह बचा जा सकता है, वहाँ के लोगों को नहीं पता कि दुनिया किस सिमत में जा रही है। और जबकि वहाँ के जो मालिकान हैं जो कि उनके सर पर मुसल्लत कर दिए गए हैं, वो उनको खूब पता है कि ज़िंदगी कैसे गुजारनी है, उनको खूब पता है कि गंदगी क्या है, उनको खूब पता है कि हमें जो है वो पसीना नहीं आना चाहिए, हमने इतना काम नहीं करना, गर्मी में सन ब्लॉक लगाना है। जबकि वहाँ के जो लोग हैं, जो वहाँ की आवाम है, वो इतनी गर्मी में, इतनी शदीद तपती गर्मी में काम कर रही है। तो एक ऐसे हालात में एक लड़का जिसका नाम इब्राहिम तुरारे था, उसने एक ऐसी जगह आँख खोली जहाँ के लोगों को कुछ अकल नहीं थी, और उसने बड़े मुश्किल हालात में सर्वाइव किया। लेकिन जब वो कैप्टन बना तो उसने कुछ लोगों को अपने साथ मिलाया और बगावत की कि हमें ये हुकूमत नामंजूर है, हम इस तरह ज़िंदगी नहीं गुजार सकते, अगर हम गुजार भी सकते हैं तो हमारी आने वाली नस्लें नहीं गुजार सकती हैं, हमें इनके लिए कुछ करना है। और उसने कुछ लोगों के साथ मिलकर हुकूमत का तख्ता पलट दिया और एक अपनी हुकूमत बनाई, और कुछ अरसे बाद दोबारा उसने इलेक्शन कराए और फिर वो जीता।
اور پھر وہ حقیقت میں جیتا اور اس نے اپنی عوام سے کچھ وعدے کیے جو کہ اس نے 3 سال کے اندر ناظرین اس نے وہ تمام وعدے پورے کیے. ایک ایسے ملک میں جہاں ہاسپٹلز نہیں تھے، ایک ایسے ملک میں جہاں ایئر لائن کوئی نہیں تھی، ایک ایسا ملک جہاں کے لوگوں کو کچھ نہیں پتا کہ بہتری کیا ہے، اس نے وہ سب بتایا. جو اس نے وعدے کیے تھے اس میں پہلا یہ وعدہ تھا کہ ہماری جو سونے کی کانیں ہیں، جو ساری کی ساری ہماری کانیں ہیں، اس کو نیشنلائز کیا جائے گا، یعنی کہ وہ سب کانیں ہماری ہیں، اس پہ یورپین یونین کا کوئی حق نہیں ہے. اور بالکل بھی ہم اس چیز کو منظور نہیں کرتے کہ وہ آ کر ہمارا سونا لے کے جائیں. اس کے علاوہ سعودی عربیہ کی حکومت نے کہا کہ چونکہ اس ملک کی آبادی میں زیادہ تر لوگ مسلمان ہیں، زیادہ تر لوگ مسلمز ہیں، تو وہاں 200 مسجدیں بنائی جائیں. لیکن حکمران نے بڑی پیاری بات کی کہ یہاں کے جو مسلمان ہیں ان کے لیے یہاں کی مسجدیں بہت ہیں، ہمیں چاہیے تو آپ ہمیں 200 سکولز بنا کے دیں تاکہ ہمارے بچوں میں شعور پیدا ہو سکے، تاکہ ہمارے بچے جان سکے کہ اصل میں ہمارا اسلام کہتا کیا ہے. اور اس کے علاوہ انہوں نے کسانوں کے لیے بڑا کام کیا. چونکہ وہاں خشکی تھی تو انہوں نے کسانوں کی بہتری کے لیے بڑا کام کیا. کسانوں کے لیے 4000 ٹریکٹر وہاں کی حکومت نے کسانوں کو دیے اور کہا کہ یہاں فصلیں اگاؤ. تو کسانوں نے وہاں کاٹن کی فصل اگائی. جب وہ فصل بن گئی تو اس فصل کو یوٹیلائز کرنے کے لیے وہاں ٹیکسٹائل لگائی گئی، وہاں کپڑا بنانے کی مشینیں لگائی گئی، اور بڑے ہی ایسے طریقے سے بڑی ذہانت کے ساتھ یہ سارے معاملات دیکھے گئے. چونکہ وہاں خشکی تھی تو وہاں بادام اور کاجو بہت زیادہ اگتے تھے، تو وہاں اس چیز کی فصلیں اگائی گئیں، وہاں اس چیز کی فیکٹریز بنائی گئیں، اس چیز کو سیکیور کرنے کے لیے اس کی پیکیجنگ کی فیکٹریز لگائی گئیں اور اس کو ایکسپورٹ کیا گیا. اس کے علاوہ وہاں انہوں نے کہا کہ ہم ہاؤسنگ سکیمز بنائیں گے. یہاں رہنے والا ہر شخص ڈیزرو کرتا ہے کہ اس کا ایک اپنا گھر ہو، وہ اپنی چھت کے نیچے رہے. اس لیے ہاؤسنگ سوسائٹیز بنائی گئی اور ہر شخص کو اس کا اپنا گھر دیا گیا اور بتایا گیا کہ ہیلتھ کیا ہے. ہاسپٹلز بنائے گئے، ان کو بتایا گیا ہائیجین کیا ہے، صفائی ستھرائی کیا ہے. پہلے جو نوجوان یونیسیف کی گاڑیوں کا انتظار کرتے تھے کہ ہمیں کھانا ملے گا، وہاں ایک ایسے ملک میں اتنا سب کچھ کیا گیا جو کہ آج بڑے بڑے ممالک نہیں کر سکتے، اور محض یہ 3 سال کے عرصے میں کیا گیا. اور اس شخص کا، ابراہیم ترارے کا، ایک ایسا حسن اخلاق کی کہانی ہے کہ ہم سب اگر سنیں تو ہمارے ایمان جو ہے وہ تازہ ہو سکتے ہیں. کہ جب وہ حکمران بن گئے اور وہ ایک اپنے ملک سے کسی اور ملک میں ٹریول کر رہے تھے تو انہوں نے فرسٹ کلاس ٹکٹ خریدا، یعنی کہ بزنس کلاس ٹکٹ خریدا. اور وہاں کی جو ایئر ہوسٹس تھی وہ یہ ماننے کو تیار ہی نہیں تھی کہ یہ جو ٹکٹ ہے یہ اوریجنل ہے. پھر جب ٹیم آئی اور چیکنگ کی گئی، انسپیکشن کی گئی، تو پتہ لگا کہ وہ جو ٹکٹ تھی وہ بالکل اصلی تھی. تب بھی ایئر ہوسٹس ان کو فرسٹ کلاس میں جگہ دینے کو راضی نہیں تھی. بہت سارے لوگوں نے کہا کہ اگر ان کے پاس ٹکٹ ہے تو ان کو جگہ دینی چاہیے. لوگوں کے پریشر میں آ کر ان کو جگہ تو دے دی گئی، لیکن ان کے ساتھ پورے سفر میں بہت ہی برا سلوک کیا گیا. جب وہ وہاں فلائٹ لینڈ کی، اپنے ملک میں ان کے فلائٹ لینڈ کی، برکینا فاسو میں جو ہے وہ فلائٹ لینڈ کی گئی، تو وہاں دیکھا گیا کہ ایئرپورٹ کی سیڑھیوں پر لال کارپٹ بچھا ہے اور بڑی بڑی کالی گاڑیاں، لگژری گاڑیاں کسی آدمی کے انتظار میں کھڑی ہوئی ہیں. تو ایک آدمی اترا اور بڑے ہی میں کہتی ہوں کہ شرافت کے ساتھ وہ انسان اترا اور ان گاڑیوں کی طرف گیا، اور ہر کوئی حیران تھا کہ ایک سیاہ فام اتنا زیادہ امیر کیسے ہو سکتا ہے. اور اس سیاہ فام نے منع کیا ہر کسی کو کہ اب وہ اس ایئر ہوسٹس کو کچھ بھی نہ کہیں. یعنی کہ جس عورت نے ان کے ساتھ اتنا برا سلوک کیا، انہوں نے اس کو شرمندہ بھی نہیں ہونے دیا، اور انہوں نے کہا کہ یہ محض ایک انسان کی بات نہیں ہے، ہمیں اپنی سوچ کو ڈیولپ کرنا چاہیے. ہمیں ڈیولپ کرنا چاہیے کہ کالا گورا کچھ نہیں ہے. ہمیں ڈیولپ کرنا چاہیے کہ ریسزم غلط ہے. ہمیں اپنی سوچ بنانی چاہیے کہ ذہانت سب سے آگے ہے. جس کے پاس ذہانت ہے
وہ اپنی ذہانت کے بلبوتے پر کچھ بھی کر سکتا ہے. اور ایک میں سوچتی ہوں کبھی کبھی کہ ایک ایسا ملک جہاں کچھ بھی نہیں تھا، جہاں کے لوگ غلامی کر رہے تھے، ایک ایسے ملک میں محض 3 سال کے اندر اندر اتنی ڈیولپمنٹ ہو گئی ہیں، اتنی زیادہ چیزیں بن گئی ہیں، یہاں تک کہ انہوں نے ایک اپنی ایئر لائن بھی بنا لی ہے. تو کیا ہمارا ملک بہتری نہیں کر سکتا؟ کیا ہمارے ملک میں جہاں کے لوگوں کو یہ شعور ہے کہ ترقی کیا ہوتی ہے، جہاں کی عوام ایجوکیٹڈ ہے، جہاں کی عوام کو شعور ہے کہ اچھا برا کیا ہے، ہمارا ملک کس طرح بہتری کی راہ پہ چل سکتا ہے، اور ہمارے ملک کے لیے کیا بہتر ہے کیا نہیں بہتر، کیا وہ ملک بہتری کی راہ کی طرف نہیں جا سکتا؟ کیا اس ملک کے لیے ترقی کا کوئی راہ نہیں ہے؟ کیا اس ملک کے لوگ بھول جائیں کہ وہ ترقی کر سکتے ہیں، بہتری کی طرف آ سکتے ہیں؟ آپ لوگوں کی اس بارے میں کیا رائے ہے کہ ہمارا ملک ترقی کیوں نہیں کر رہا؟ اس کی بیسک وجہ کیا ہے؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا ناظرین. اب تک کے لیے اتنا ہی. اسی کے ساتھ ساتھ اپنی میزبان کو دیں اجازت. اللہ نگہبان.